बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम में मोहम्मद बिन कासिम की किस्त नंबर 27 हम आपके सामने पेश कर रहे हैं और इसमें बयान कर रहे हैं राजा दहर का दरबार। इसकी ये तीसरी किस्त है। तो दोस्तों, राजा दहर का दरबार लगा हुआ है। राजा के इशारे पर सिपाहियों ने जुबैर की बेड़ियां उतार दी और इसके हाथ में एक तलवार दे दी गई। लेकिन वजीर ने कहा, महाराज, आपके दरबार में मुकाबला ठीक नहीं। राजा ने जवाब दिया, ठीक क्यों नहीं? इसी दरबार में हमारे सिपाहियों को बुजदिली का ताना दिया गया और हम ये चाहते हैं कि यहीं इसका इंतकाम लिया जाए। महाराज, इंतकाम इस नौजवान को लड़ने का मौका दिए बगैर भी लिया जा सकता है। राजा ने जवाब दिया, नहीं, हम ये देखना चाहते हैं कि अरब तलवार किस तरह चलाते हैं। भीम सिंह कुर्सियों के दरमियान खुली जगह में आकर खड़ा हुआ और इसने तलवार के इशारे से जुबैर के सामने आने की दावत दी। जुबैर ने राजा की तरफ देखा और कहा, इस नौजवान के साथ मुझे कोई दुश्मनी नहीं। मेरा मुजरम प्रताप राय है। आप उसे कुर्बानी का बकरा क्यों बनाते हैं? भीम सिंह ने कहा, बुजदिल, तुम सिर्फ बातें करना जानते हो। अगर हिम्मत है तो सामने आओ। अगर तुम दूसरे का बोझ उठाने पर जिद हो तो तुम्हारी मर्जी। ये कहते हुए जुबैर आगे बढ़कर भीम सिंह के सामने आ खड़ा हुआ। राजा के हुक्म से सिपाही तख्त और कुर्सियों के आगे निस्फ दायरे में खड़े हो गए। उदय सिंह ने उठकर कहा, बेटा, ओछा वार ना करना। तुम एक खतरनाक दुश्मन के सामने खड़े हो। पिताजी, आप फिक्र ना करिए। कहते हुए भीम सिंह ने यक के बाद दिगरे 3-4 वार कर दिए। जुबैर इस हमले की गैर मुतवक्को शिद्दत से 2-3 कदम पीछे हट गया और अहले दरबार ने खुशी का नारा लगा कर बुलंद आवाज में जिंदाबाद का नारा लगाया। जुबैर कुछ देर भीम सिंह के वार रोकने पर इक्तफा करता रहा। थोड़ी देर बाद तमाशाई ये महसूस करने लगे कि हमला करने वाले हाथ से हमला रोकने वाला हाथ कहीं ज्यादा फुर्तीला है। उदय सिंह फिर चलाया, बेटा, जोश में ना आओ। तलवार का ठंडा खिलाड़ी हमेशा खतरनाक होता है। लेकिन जुबैर के चेहरे की पुरसकून मुस्कुराहट ने भीम सिंह को और ज्यादा सीखपा कर दिया और वो अंधाधुंध वार करने लगा। इसे अपने से बहर आता देखकर जुबैर ने ये के बाद दिगरे चंद वार किए और भीम सिंह को जारहाना हमलों से मुदाफत पर मजबूर कर दिया। कई दफा ऐसा हुआ कि भीम सिंह की तलवार बर वक्त मुदाखलत के लिए ना उठ सके, लेकिन जुबैर की तलवार इसे घायल करने की बजाय इसके जिस्म के किसी हिस्से को छूने की और वापस चली गई। दरबारी अब ये महसूस कर रहे थे कि वो जानबूझकर भीम सिंह को बचाने की कोशिश कर रहा है। भीम सिंह को खुद भी इसकी बर्तरी का एहसास हो चुका था, लेकिन वो इतराफ शिकस्त पर मौत को तरजीह देने के लिए तैयार था। प्रताप राय भीम सिंह के बाप से पुरानी रंजिशों के बावजूद इंतहाई खलूस से भीम सिंह की फतह की दुआएं कर रहा था। लेकिन भीम सिंह के बाजू ढीले पड़ चुके थे। राजा और अहले दरबार के चेहरों पर मायूसी छा रही थी। उदय सिंह ने कहा, महाराज, भीम सिंह अपनी जान दे देगा लेकिन पीछे नहीं हटेगा। आप इसकी जान बचा सकते हैं। बड़ी रानी ने उदय सिंह की सिफारिश की, लेकिन छोटी रानी ने कहा, महाराज, सिपाहियों को भीम सिंह की मदद का हुक्म देना इंसाफ नहीं। अपने बेटे के लिए उदय सिंह के बेटे ने जोश मारा, लेकिन जब वो परदेसी 2 कदम पीछे हटा था, इस पर किसी को रहम ना आया। अगर आप बचाना चाहते हैं तो दोनों की जान बचाइए। राजा तजबजज हैरान होकर हालत में कोई फैसला ना कर सका। अचानक जुबैर बेदर दर पे चंद सख्त वार करने के बाद भीम सिंह को चारों तलवार से धकेल कर इसकी खाली कुर्सी के सामने ले आया। सिपाही जो नंगी तलवारें लिए कतार में खड़े थे इधर उधर सिमट गए। भीम सिंह लड़खड़ाता हुआ पेट के बिल कुर्सी में गिर पड़ा। उसने उठने की कोशिश की, लेकिन जुबैर ने इसके सीने पर तलवार की नोक रखते हुए कहा, तुम अगर चंद साल और जिंदा रहो तो एक अच्छे खासे सिपाही बन सकते हो, लेकिन सरेदस्त तुम्हारी जगह ये कुर्सी है। भीम सिंह के हाथ से तलवार छूट गई और गुस्से और मजामत के हालत में अपने होंठ काट रहा था। राजा ने सिपाहियों की तरफ इशारा किया, लेकिन इनकी तलवारें बुलंद होने से पहले जुबैर भीम सिंह की कुर्सी के ऊपर से कूद कर प्रताप राय के पीछे जा खड़ा हुआ और बेशतर इसके प्रताप राय अपनी बदहवासी पर काबू पाता जुबैर ने अपनी तलवार की नोक इसके पेट पर रखते हुए राजा से कहा, अपने सिपाहियों को वहीं खड़ा रहने का हुक्म दीजिए, वरना मेरी तलवार इस मोजी के सीने के पार हो जाएगी। राजा के इशारे पर सिपाही पीछे हट गए तो जुबैर ने फिर राजा की तरफ देखते हुए कहा,
یہ بیوقوفوں کے بادشاہ، مجھے تم سے نیک سلوک کی توقع نہیں، لیکن میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ جن صلاح کاروں نے تمہیں عرب کے ساتھ لڑائی مول لینے کا مشورہ دیا ہے وہ تمہارے دوست نہیں۔ جن لوگوں پر تمہیں بھروسہ ہے وہ سب دیبل کے حاکم کا دل و دماغ رکھتے ہیں۔ اس کی طرف دیکھو، یہ وہ بہادر ہے جو کرسی پر بیٹھا ہوا بید مجنون کی طرح کانپ رہا ہے۔ اب میں تمہارے سامنے اس شخص سے چند سوالات کرتا ہوں، کیوں پرتاپ رہے؟ تم نے مجھے لڑ کر گرفتار کیا تھا یا دوستی کا فریب دے کر جہاز سے بلایا تھا؟ جواب دو، خاموش کیوں؟ اگر تم نے جھوٹ بولا تو یاد رکھو ان سپاہیوں کے حفاظت سے تم نہیں بچ سکتے۔ بولو، یہ کہتے ہوئے زبیر نے تلوار کو آہستہ آہستہ جنبش دی اور اس نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، میں نے تمہیں جہاز پر سے بلایا تھا، لیکن مہاراج کا یہی حکم تھا کہ تمہیں ہر قیمت پر گرفتار کیا جائے۔ راجا نے کہا، ٹھہرو، پرتاپ رائے نے ہمارے حکم کی تعمیل کی تھی۔ اگر تم نے اس کے ساتھ کوئی زیادتی کی تو قیدیوں کے ساتھ وہ سلوک کیا جائے گا جسے تم تصور بھی برداشت نہ کر سکو گے۔ ابھی ہم نے تمہارے متعلق کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ ہم خواہ مخواہ عرب کے ساتھ بگاڑ نہیں چاہتے۔ تمہاری قوم واقعی بہادر ہے، لیکن اگر تم ذرا سمجھ سے کام لو تو ممکن ہے ہم تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کی آزاد کر دیں۔ تمہارے سر پر اس وقت 20 سپاہی کھڑے ہیں، تم زیادہ سے زیادہ ایک کو مار سکو گے، لیکن اس وقت ایک آدمی کے بدلے ہم تمام قیدیوں کو پھانسی دے دیں گے۔ اگر اپنے ساتھیوں کو خیر چاہتے ہو تلوار پھینک دو۔ زبیر نے کہا، مجھے تم میں سے کسی پر اعتبار نہیں، لیکن میں تمہیں اپنا نفع اور نقصان سوچنے کا آخری موقع دیتا ہوں۔ یاد رکھو، اگر تم نے میرے ساتھیوں کے ساتھ بدسلوکی کی تو وہ دن دور نہیں جب تمہارے ہر سپاہی کے سر پر میرے جیسے سرفروں کی تلواریں چمک رہی ہوں گی۔ تمہیں اگر جو راحت اور ہاتھیوں کا لالچ ہے تو میں ان کا مطالبہ نہیں کرتا، میں صرف اس درخواست کرتا ہوں کہ تم مجھے اور میرے ساتھی کو رہا کر دو، خالد اور اس کی بہن کو ہمارے حوالے کر دو۔ راجا نے جواب دیا، جب تم تک تلوار نہیں پھینکتے ہم تمہاری کسی درخواست پر غور کرنے کے لیے تیار نہیں۔ زبیر کو راجا کے متعلق کوئی خوش فہمی نہ تھی۔ اگر اسے اپنے ساتھیوں کو خیال نہ آتا تو وہ یقیناً اپنے آپ کو راجا کے حرام مقام پر چھوڑنے کی بجائے بہادرانہ موت کو ترجیح دیتا، لیکن بیوہ عورتوں اور یتیم بچوں کی عبرتناک انجام کے تصور نے اس کے جوش ٹھنڈا کر دیا اور اسے نعید کا خیال آیا اور اس کے جسم پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ مختلف خیالات کے گرد اب راجا کے حوصلہ افزا کلمات اس کے لیے تنکوں کا سہارا ثابت ہوئے اور اس نے اپنی تلوار تخت کے سامنے پھینک دی۔ راجا نے اطمینان کا سانس لیا۔ پرتاپ رائے کی حالت اس شخص سے مختلف نہ تھی جو بھیانک سپنا دیکھنے کے بعد نیند سے بیدار ہوا ہو۔ بڑی رانی راجا کی دائیں کان میں کچھ کھا، مہاراج، ایسے لوگوں سے دشمنی مول لینا ٹھیک نہیں۔ راجا نے اشارے سے وزیر کو اپنے پاس بلایا، آہستہ سے پوچھا، تمہارا کیا خیال ہے؟ اس نے جواب دیا، مہاراج، مجھ سے بہتر سوچ سکتے ہیں۔ راجا نے کہا، اگر میں اسے چھوڑ دوں یہ سردار اور میری رعایا مجھے بزدل تو خیال نہیں کریں گے۔ مہاراج چاند پر تھوکڑے سے اپنے منہ پر چھینٹے پڑتے ہیں۔ آپ اپنی رعایا کو نظر میں ایک دیوتا ہیں، لیکن اب ان قیدیوں کو چھوڑنا مسلط کے خلاف ہے۔ عرب کو یہ جرت نہیں ہو سکتی کہ وہ سندھ پر حملہ کرے، لیکن ان لوگوں کو اگر ان کے ملک میں واپس بھیج دیا گیا تو یہ تمام عرب میں ہمارے خلاف آگ کا طوفان کھڑا کر دیں گے۔ اگر آپ عربوں کے ساتھ جنگ کر کے مکران کا علاقہ حاصل کرنے کا ارادہ بدل چکے ہیں تو بہتر ہے کہ ان سب کو آزاد کرنے کی بجائے موت کے گھاٹ اتار دیا جائے، تاکہ عربوں کے پاس اس بات کا کوئی ثبوت نہ ہو کہ ہم نے دیبل سے ان کے جہاز لوٹے ہیں۔ اس سے پہلے ہم ابو الحسن کے معاملے میں مکران کے گورنر کو ٹال چکے ہیں۔ اب بھی اگر کوئی ان کا پتہ پوچھنے آیا تو اس کی تسلی کر دی جائے گی۔ راجا نے کہا، تمہیں کس نے بتایا کہ ہم مکران کو فتح کرنے کا ارادہ بدل چکے ہیں؟ وزیر نے جواب دیا، مہاراج، اگر آپ کا ارادہ نہیں بدلا تو پھر ان لوگوں کے متعلق سوچنے کی ضرورت نہیں۔ میرے خیال میں اس کی کم سے کم سزا یہ ہو سکتی ہے کہ شہر کے کسی چوراہے میں پھانسی دے دی جائے، تاکہ ہمارے لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ عرب عام انسانوں سے مختلف نہیں۔ راجا نے کہا، میرا بھی یہی خیال ہے، لیکن جہاز سے ایک عرب لڑکا اور لڑکی غائب ہو چکے ہیں۔ اگر انہوں نے سندھ کے حدود پار کر کے مکران میں اور عربوں کو یہ خبر پہنچا دی تو ممکن ہے ہمیں بہت جلدی لڑائی کی تیاری کرنی پڑے۔ وزیر نے جواب دیا، مہاراج، عرب کی موجودہ حالت مجھ سے پوشیدہ نہیں۔ ان کی خانہ جنگی ختم ہوئے زیادہ دیر نہیں ہوئی اور اب ان کی تمام افواج شمال اور مغرب کے ممالک میں لڑ رہی ہیں۔ ہمارے پاس 1,00,000 فوج موجود ہے اور ہم ضرورت کے وقت اسی قدر سپاہی جمع کر سکتے ہیں۔ پھر راجپوتانے کے تمام راجا
آپ کے جگری یار ہیں اور وہ آپ کے جھنڈے تلے عربوں سے لڑنا اپنی عزت سمجھیں گے۔ مجھے یقین ہے کہ جو عرب سندھ میں آئے گا واپس نہیں جائے گا۔ شاباش، مجھے تم سے یہی امید تھی، تم آج ہی تیاری شروع کر دو۔ راجہ سے کانا پھوسی ختم کرنے کے بعد وزیر اپنے کرسی پر آ بیٹھا۔ راجہ نے سپاہیوں کی طرف متوجہ ہو کر کہا، اسے لے جاؤ، آج شام تک ہم اس کا فیصلہ کریں گے۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔